किताब मुकद्दस में से मुकद्दस यूहन्ना रसूल की इंजील, उसका पहला बाब और उसकी 19वीं आयत से मैं आप सबों के लिए कलाम पाक की तलावत करूंगा। यहां पर यूं मरकूम है, और यूहन्ना की गवाही यह है कि जब यहूदियों ने यरूशलेम से काहन और लावी ये पूछने को उसके पास भेजे कि तू कौन है, तो उसने इकरार किया और इनकार न किया, बल्कि इकरार किया कि मैं तो मसीह नहीं हूं। उन्होंने उससे पूछा, फिर कौन है, क्या तू एलिया है? उसने कहा, मैं नहीं हूं। क्या तू वो नबी है? कि खुदावंद यीशु मसीह एक राह से गुजर रहे थे, नाइन शहर से गुजर रहे थे। नाइन शहर से जब खुदावंद यीशु मसीह गुजर रहे थे तो वहां से एक जनाजा जा रहा था। चूंकि एक जनाजा जा रहा था तो कलाम मुकद्दस में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने देखा कि इस बेवा का सिर्फ एक बेटा है, और खुदावंद यीशु मसीह की आंखें भर आई और उसका दिल रहम और दर्द से भर गया। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने जनाजा उठाने वालों को वही रोक दिया। और किताब मुकद्दस में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने उस जवान को जाकर पकड़ा, छुआ और कहा कि उठ जा। कलाम मुकद्दस में लिखा है, नाइन शहर के बेवा का बेटा उसी वक्त जिंदा हो गया। और जैसे वो जिंदा होता है, तो मुझे तलब बात, जैसे वो जिंदा होता है तो लोग एक दूसरे की जानिब देखने लग पड़े। लोगों के हवास बाख्ता हो गए, क्योंकि उन्होंने कभी नहीं देखा था कि ऐसे मुर्दे भी जिंदा हुए हैं। जब ऐसा हो गया तो सबने मुश्तरका तौर पर उनके मुंह से एक सदा निकली, और एक सदा जो उनके मुंह में से निकलती है अहले यहूद के मुंह से, उन्होंने सबने मिलकर कहा, ऐसा मालूम होता है, बल्कि ऐसा है कि जो नबी बर्पा होने वाला था वो बर्पा हो चुका। ये वही नबी है जिसकी बाबत कहा गया था, मैं तेरे भाइयों में से नबी को बर्पा करूंगा। ये तो वही है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। आपने जमील नासिर साहब का बयान सुना, जिसमें उसने अपना इस बयान में बाइबल की एक आयत का एक यानी कि हवाला दिया, और एक आयत तो नहीं, ये बाइबल पढ़कर इसने साबित किया कि वो नबी कौन है। वो नबी आपने वो भी उसने बता दिया कि कौन है इससे मुराद। तो ये जो मैं ये 100% मानता हूं कि बाइबल के इस हवाले से, इस दसना हवाले से ये यस्सु ही साबित होता है, यस्सु ही साबित होता है। क्योंकि इससे, इस हवाले से या बाइबल से, बाइबल के किसी भी हवाले से, बाइबल के किसी भी आयत से, किसी भी बाब से, किसी भी किताब से, किसी भी बाइबल के आयत की किसी जुज़ से, यहां तक कि बाइबल में मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र अक़दस यानी कि नाम, सीधा नाम यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी लिखा हुआ आ जाए तो उसको नहीं मानना चाहिए, उसको कतई तौर पर नहीं एक्सेप्ट करना चाहिए। सिर्फ मैं नहीं कह रहा, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आपके ज़हनों में जो ये चीज है ना कि ये वही तौरात, वही ज़बूर, वही अंजील और वही साहिफ़े अंबिया हैं जिनका कुरान पाक में जिक्र है, यह कतई नहीं है। मेरे बहुत सारे बयानात मैंने इसी मौजू पर किए हैं, वो आप देख लीजिएगा, मेरे बयानात देखें, आपको पता चल जाएगा। और मैंने साबित किया है, कोई ऐसे नहीं कि मैंने जिद बहस की है कि नहीं जी नहीं मेरा कवा चिट्टा है, ठीक है, ऐसा कोई मामला नहीं है। मैंने साबित किया है तो कि ये तो बाइबल लिए फिर रहे हैं, इसमें जो है वो ये जो वो वाली यानी कि तौरात, ज़बूर, अंजील और साहिफ़े अंबिया नहीं है, जो जिसका कुरान पाक में, जिसकी कुरान पाक ने तस्दीक की है। ये अब देखते हैं कि इस हवाले से यानी कि वो नबी से मुराद कौन है, वो आप यहाँ से अपना एक क्रिश्चियन स्कॉलर की ज़बान से सुनिए। अब ये जो सारा हवाला है ना, दरअसल इस्तिस्ना 18वां बाब, इसमें दो नबियों का जिक्र, दो बातें की गई हैं। एक तो नबी मौत का जिक्र है
ایک ہمیں سٹینڈرڈ دیا گیا ہے کسی بھی فالس پروفٹ کو یا جھوٹے نبی کو پہچاننے کا، ٹھیک ہے جی. وہ کیسے؟ 15ویں آیت سے آپ پڑھیں. لکھا ہے خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے یعنی تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا، تم اس کی سننا. یہ تیری اس درخواست کے مطابق ہوگا جو تو نے خداوند اپنے خدا سے مجمع کے دن حورب میں کی تھی، کہ مجھ کو نہ تو خداوند اپنے خدا کی آواز پھر سننی پڑے اور نہ ایسی بڑی آگ ہی کا نظارہ ہو تاکہ میں مر نہ جاؤں. اور خداوند نے مجھ سے کہا کہ وہ جو کچھ کہتے ہیں سو ٹھیک کہتے ہیں، کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا اور اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا، اور جو کچھ میں اسے حکم دوں گا وہی وہ ان سے کہے گا. اور جو کہ میری ان باتوں کو جن کو میرا نام لے کر کہے گا نہ سنے تو میں ان کا حساب اسے لوں گا. یہاں تک جو ہے 19ویں آیت تک نبی موعود کا ذکر ہے کہ جو موسیٰ کی مانند نبی ہوگا جس کا وعدہ کیا جا رہا ہے. آگے جب آپ پڑھیں تو ایک ہمیں معیار دیا گیا. معیار کیوں دیا گیا؟ خدا یہ بتا رہا تھا کہ اب میں نے جب آپ سے وعدہ کر لیا ہے کہ میں ایک نبی بھیجوں گا جو موسیٰ کی مانند ہوگا، تو آپ کسی غلط فہمی میں یا کسی شک میں رہ کر کسی غلط بندے کو نبی نہ مان لیجئے گا. اس لیے آئیے یہ بھی سنیے کہ غلط نبی کو پہچاننے کے معیارات کیا ہیں. پہلی بات، لیکن جو نبی گستاخ بن کر کوئی ایسی بات میرے نام سے کہے جس کے کہنے کا میں نے اس کو حکم نہیں دیا، یا اور معبودوں کے نام سے کچھ کہے تو وہ نبی قتل کیا جائے. ٹھیک ہے، وہ نبی یہودیوں نے اس لیے پوچھا تھا کیا تو ایلیہ ہے، کیا تو مسیح ہے، کیا تو وہ نبی ہے، وہ نبی قتل کیا جائے. وہ نبی دراصل وہ اس لیے پوچھتے تھے کیونکہ وہ یہ بھی چیک کرتے تھے ساتھ ساتھ کہ یہ کوئی فالس پروفٹ تو نہیں ہے، کیونکہ سٹینڈرڈز دیے جا رہے تھے. پہلا سٹینڈرڈ اس میں کیا دیا گیا کہ وہ اور خداؤں کے نام سے جو ہے باتیں کرے آپ سے، یا ایسی باتیں کہے جن کے کہنے کا میں نے اسے حکم نہیں دیا. پھر لکھا ہے اور اگر تو اپنے دل میں کہے کہ جو بات خداوند نے نہیں کہی ہے اسے ہم کیوں کر پہچانے، تو پہچان یہ ہے کہ جب وہ نبی خداوند کے نام سے کچھ کہے اور اس کے کہے کے مطابق کچھ واقعہ یا پورا نہ ہو تو وہ بات خداوند کی کہی ہوئی نہیں، بلکہ اس نبی نے وہ بات خود گستاخ بن کر کہی ہے، تو اس سے خوف نہ کرنا ہے. آپ نے سن لیا کہ وہ نبی سے مراد کون ہے. آپ کو پتہ چل گیا کہ اس نبی سے مراد کیا ہے. اب آپ کیا اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ثابت کرنا پسند کریں گے؟ بائبل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اقدس ثابت کرنا، میرے خیال میں اس بائبل سے ثابت کرنا، تورات زبور انجیل کی بات نہیں ہو رہی، بائبل سے جو ثابت کرنا، میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ اس پر 295C لگا دے کہ بائبل سے جو بھی ثابت کرے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، اس پر سیدھی ڈائریکٹ 295C. بہت سارے میں بیانات میں علماء کرام کی بارگاہ میں بھی عرض کر چکا ہوں، عام مسلمانوں کی بھی بارگاہ میں عرض کر چکا ہوں کہ بھائی احتیاط کرو، نہ کرو. پھر بھی اگر کوئی نہیں باز آتا تو میں نے ہر بیان میں اپنا حوالے دیے ہوئے ہیں، بہت کچھ کیا ہوا ہے. پھر بھی اگر سمجھ نہ آئے تو پھر گورنمنٹ کو چاہیے کہ گورنمنٹ ہی آگے بڑھ کر کچھ کرے جو ناممکن ہے. میں نے کہہ دیا ہے، شاید کوئی ایسی گورنمنٹ آئے جو میری باتوں کو سمجھ سکے اور عمل کر لے. اب آتے ہیں کہ جمیل ناصر نے کہا کہ وہ نبی سے مراد یسوع ہے، تو میں اصل میں جمیل ناصر کے حمایت میں ہوں. میں نے پہلے بھی کہہ دیا کہ میں اس سے مراد یسوع ہی ہے، اور میں اس کو ثابت بھی کر دیتا ہوں. یہ جو کرسچن اسکالر نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، جو بتایا ہے کہ وہ نبی سے مراد کیا ہے، تو اس سے مراد وہی فیک نبی ہے، یعنی کہ جعلی نبی ہے، وہ جو اس نے بتا دیا، آپ نے سن لی. اب اس کو دیکھتے ہیں کہ کیا یہ یہاں پر یسوع کے اوپر فٹ ہوتی ہے، یا یہ یعنی کہ یہ جو کرسچن اسکالر کی آپ نے ویڈیو دیکھی ہے، یہ بڑا ڈیبیٹر ہے، اس کی ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، تو اس نے بتایا کہ وہ نبی سے مراد وہ فیک نبی ہے، یعنی کہ وہ جعلی نبی ہے. تو اس سے کیا یسوع ثابت ہوتا ہے؟ اس سے یسوع ثابت ہوتا ہے. وہ میں کلیئر کر دیتا ہوں اس کو ہم دیکھیں گے یوحنا باب 21 اور آیت 25. اور بھی بہت سے کام ہیں جو یسوع نے کیے، اگر وہ جدا جدا لکھے جاتے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کتابیں لکھی جاتی ان کے لیے دنیا میں گنجائش نہ ہوتی. یعنی کہ یہ مبالغے کی انتہا ہے کہ یسوع نے اپنے 33 سال یعنی کہ 3 سال تقریباً وہ جب اس نے اپنا نبوت کا دعویٰ کیا تو 3 سال وہ یا 30 سال پہلے بھی لگا رہے، تقریباً 33.5 سال یسوع کی جو دنیا پر زندگی رہی ہے، اس زمین پر جو زندگی رہی ہے.
अब 33.5 साल की जिंदगी में ये समझ ले कि उसने पैदाइश से, बचपन से पैदा होते ही मौजूदात शुरू कर दी है, तो 33.5 साल में उसने जो मौजूदात किए होंगे, ये सिर्फ 3 साल उसने मौजूदात किए, ये मैं अपनी तरफ से 33.5 साल दे रहा हूं, यानी कि उसकी पैदाइश से मौजूदात शुरू उसने कर दी है। तो आप देखेंगे कि अब उसका मुबालगा कितना है कि 33.5 साल में उसने जो मौजूदात कर दिए, अगर वो लिखे जाते तो वो दुनिया में जो किताबें लिखी जाती उनके लिए दुनिया में गुंजाइश ना होती है। ये सरासर मुबालगा है और कुछ नहीं है। क्या है? मुबालगा है और कुछ नहीं है। उसकी वजह क्या है उसको हम देखेंगे मत्ती बाब 12 और इसकी आयत 38 से शुरू करेंगे। इस पर बाज़ फकीहों और फरीसियों ने जवाब में उससे कहा, आए उस्ताद, हम तुझसे एक निशान देखना चाहते हैं। उसने जवाब देकर उनसे कहा, इस जमाना के बुरे और ज़नाकार लोग निशान तलब करते हैं, मगर यूना नबी के निशान के सिवा कोई और निशान इनको ना दिया जाएगा, क्योंकि जैसे यूना 3 रात दिन मछली के पेट में रहा, वैसे ही इब्ने आदम 3 रात दिन जमीन के अंदर रहेगा। अब ये मैंने 3 रात पर बहुत ज्यादा जोर दिया। अब लोग फिर आप परेशान भी होते होंगे कि ये 3 रात पर मेरी क्या केसट अट जाती है। असल में यहाँ से जो यसू ने ये दावा किया है, यानी कि वो उनसे निशानी से मुराद मौजज़ा तलब करते थे, उसने कहा मैं कोई मौजज़ा नहीं दिखाता। उसने कहा साफ लफ्जों में कह दिया कि मैं कोई मौजज़ा नहीं दिखाता, जबकि यूहन्ना कहता है कि उसने इतने मौजज़े दिखाए कि वो दुनिया में उसकी, अगर वो लिखे जाते तो दुनिया में उसकी किताबें ना समाती। तो ये सिर्फ मुबालगा होता है, ये खामखा ऐसे किसी को। अब मैं कई बार ये कहता हूँ, अब यहाँ से तो पता चलता है कि यसू ने, ये जो मैं अभी आपके सामने पोस्ट चल रही है, इससे पता चलता है कि यसू ने कोई निशान मौजज़ा नहीं दिखाया, क्योंकि अगर वो कोई मौजज़ा दिखाता तो फकीह और फरीसी जो है वो खामोश हो जाते कि यार ये तो इतने बड़े बड़े मौजज़ात कर रहा है, इतने बड़े बड़े मौजज़ात कर रहा है, तो ये तो नबी है। अब वो नबूवत का दावा कर रहा था, या खुदा का बेटा होने का दावा कर रहा था, खुदा होने का दावा कर रहा था, वो उससे निशान मांगते थे, वो उनको आगे से गालियां दे रहा था। अब वो कह रहा है कि 3 रात यूना जैसे 3 रात मछली के पेट में रहा, इसी तरह इब्ने आदम भी 3 रात और 3 दिन जमीन में रहेगा, यानी कि कब्र में रहेगा। तो ये शायद इसके यही मौजज़ा था जो कतई पूरा नहीं हुआ। उसकी वजह क्या है? अब इस पे बहुत सारे क्रिश्चियंस हैं, उठ के वो यूट्यूब पर आप देखेंगे बड़े बड़े वो मुनाजरे करते फिर रहे। 3-3 घंटे लोगों के कानों को जो है ना वो अपना कमोड बना दिया इन्होंने। लोगों के कानों को 3-3 घंटों के लिए कमोड बना के रख दिया। वो कैसे? ऐसे ही बाइबल में से ये ऐसे है, यहूदियत के मुताबिक ये दिन है, अबरानिया में ये दिन है, ये निज़ाम औकात ये है। यार बेवकूफ़ी है काहे को। अब यहाँ से क्लियर 3 रातें हो रही हैं, 3 रात दिन। अब चलो 3 दिन वो मान लेते, अगर वो 3 दिन ही सिर्फ होता तो उसका मतलब यही होता है कि चलो यार ये निज़ामुल औकात में वो वैसे भी 3 दिन पूरे हो जाते हैं। वो कैसे कि अगर जुमे का दिन भी पूरा है, हफ्ते का दिन भी है, इतवार वाले दिन को फटने से पहले यसू जी उठ गया, ठीक है, हम इतवार का दिन भी दे देते हैं। मगर रातें कहाँ गई? 3 रात क्लियर लिखा हुआ, साफ वाज़े 3 रात लिखा हुआ। इसलिए खामखा कमोड बनाने से, लोगों के कानों को कमोड बनाने से, लोगों के सामने अपनी गंदगियां गलाजतें ज़ाहिर करने से बेहतर है कि मान लेना बेहतर होता है। वरना क्रिश्चियन जो मान गया वो क्रिश्चियन तो ना हुआ। फिर हम मजीद देखते हैं कि लूका बाब 22 में और इसकी आयत 63, और जो आदमी यसू को पकड़े हुए थे उसको ठट्ठों में उड़ाते थे और मारते थे, और उसकी आंखें बंद करके उससे पूछते थे कि नबुव्वत से बता तुझे किसने मारा। हालांकि यसू को वो मार रहे थे, छोटी सी बात है, यसू वहां पे कोई टेवा शेवा लगा के भी जान छुड़ा लेता, मगर क्या है कि वो खामखा जलील होता रहा। अब अगर उसके पास वाकई कोई मौजा होता, पेशन गोई होती, वो कर सकता तो वो करना देता, जान ना छुड़ा लेता। कौन बंदा चाहता है कि मुझे इतना बेइज्जत किया जाए? अब मजीद हम आगे चलते हैं, लूका बाब 23 और इसकी 8 आयत से शुरू कर लेते हैं। हेरोदिस यसू को देखकर बहुत खुश हुआ, क्योंकि वो मुद्दत से उसे देखने का मुश्ताक था, इसलिए कि उसने उसका हाल सुना था और उसका कोई मौजा देखने का उम्मीदवार था। ऐसा ही मामला था जैसे हमारे यहाँ पर बाबा लोग होते हैं, बल्कि यहाँ तक कि यहाँ पे मेरे पीर साहब हैं, माशाल्लाह वाकई वो करामाती वली हैं, बड़े करामात उनसे हैं, बल्कि मैंने उनकी कई करामात का खुद भी शाहिद हूँ, गवाह हूँ। मगर मैं एक बात कहता हूँ कि वो यार
ٹھیک ہے وہ ماشاءاللہ کرامتی ولی ہیں, میرے پیر صاحب ہیں, مگر میں دیکھتا ہوں کہ ان کے کئی مرید یعنی کہ میرے پیر بھائی ہیں, وہ ان سے ایسے کرامتیں منسوخ کر دیں گے. میں ان سے کئی بار کہتا ہوں یعنی کہ وہ کرامتیں جو ایسی منسوخ کر دیں گے جو مناسب نہیں ہے. تو میں ان سے اکثر اپنے پیر بھائیوں کو کہتا ہوں, پیر صاحب کو پتا ہے کہ یہ ان سے کرامت ہو چکی ہے. میں اپنے پیر بھائیوں کو بھائی ایسے ہی, میں جب یہ ایسی باتیں کرتے ہیں نا, چاروں اناجیل میں لکھی ہوئی ہیں کہ یسوع نے یہ معجزہ کر دیا, یسوع نے وہ معجزہ کر دیا, تو میں کئی بار پوچھتا ہوں کہ یسوع کو پتا ہے کہ اس نے یہ معجزات کیے ہیں. اب یہ دیکھو کہ اب یہ ہیرودیس کو بھی یہ بات پہنچی ہوئی تھی کہ یسوع کوئی معجزات بڑے بڑے معجزے کرتا پھر رہا ہے, تو اس نے کہا جی یار میں بھی اس کا معجزہ دیکھوں گا, اور وہ اس سے بتیری باتیں پوچھتا رہا. میں آگے پڑھ رہا ہوں یہ لوکا باب 23 اور 9 آئی, اور وہ اس سے بتیری باتیں پوچھتا رہا مگر اس نے اسے کچھ جواب نہ دیا. اور سردار خان اور فقی کھڑے ہوئے زور و شور سے اس پر الزام لگاتے رہے. پھر ہیرودیس نے اپنے سپاہیوں سمیت اسے ذلیل کیا اور اسے پوچھتا رہا کوئی معجزہ دکھا, کوئی کرامت دکھا, کوئی نشان دکھا, مگر نہیں دکھا سکا. اسے ذلیل کیا, ٹھٹھوں میں اڑایا اور چمکدار پوشاک پہنا کر اس کو پلاطس کے پاس واپس بھیجا. اب یہ دیکھیں کہ اگر کوئی واقعی چلے آپ کہتے ہیں کہ جی وہ اس پر کوئی ایسی پابندی, کون سی بائبل سے آپ ثابت کریں اس پر یسوع پر کوئی ایسی پابندی تھی, یا اگر وہ وہاں پر کوئی معجزہ دکھا دیتا تو کیا ہو جاتا ہے. اب وہ اس نے مردے زندہ کیے, پتہ نہیں کیا کیا کیا, یہ ہوا وہ ہوا. اب وہاں پر چلو دیکھو جنہوں نے نہیں ماننا تھا, اب ان کو جو تو پتا چلا تھا کہ اس نے تو لازر کو 3-4 دن بعد زندہ کر دیا, فلانے کو اتنے دنوں بعد زندہ کر دیا, وہ بیوہ کا بیٹا زندہ کر دیا, وہ لڑکی جس کے بارے میں یسوع خود کہتا رہا کہ سوئی ہوئی ہے اس کو زندہ کر دیا, وہ فلاں کر دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا. تو بھائی اس سے اگر یہ یہاں پر بھی معجزے دکھا دیتا اور اس کے باوجود وہ اس کو قتل کر دیتے, کہانی لکھنے والے نے یہاں پر سکم چھوڑا ہے. اصل میں یہ جو افسانہ نثار ہے یا افسانہ نگار ہے, اس سے یہ سکم ہو گیا کہ یہاں اس کو چاہیے تھا کہ یسوع سے کوئی معجزہ دکھواتا, یسوع یہاں پر کوئی معجزہ کرتا, اس کے باوجود وہ اس کو قتل کر دیتے, تو پھر وہ پتا چلتا کہ نہیں یسوع کے ساتھ ظلم ہو گیا. اب وہ ظاہر ہے اس نے خود اپنے آپ کو خدا کا بیٹا خدا کا, تو اب اس نے اپنے کرتوتوں کی سزا پا لی. اب مزید دیکھتے ہیں مرکز باب 15 اور اس کی آیت 28. تب اس مضمون کا وہ نوشتہ کہ وہ بدکاروں میں گنا گیا پورا ہوا. شاباشی, یعنی کہ بائبل کا خدا بھی بدکار, ٹھیک ہے, بائبل کا یسوع بھی بدکار. اب یہ یار کیا کرو گے, اب شیطان ہے وہ بھی بدکار. اب جب بائبل کے جتنے بھی خدا ہیں وہ بدکار ہی نکلتے. اب کیا کتنا بڑا یہ بائبل نہ ہو گئی, پتہ نہیں کیا ہو گیا. میری تو سمجھ میں نہیں آتا یار, آپ لوگ اسے خدا کا کلام خدا تسبیح یار ہٹا لگاتے رہو, کیا ہو گیا. اب جو ایک بندہ پتھر کے سامنے وہ اپنا بت کے سامنے جھکا ہوا ہے اور وہ اسے خدا کہی جا رہا ہے, تو اب کیا ہم اس کا گلا کاٹ دیں, کیا اس کی زبان کاٹ دیں؟ اب وہ کہے جا رہا ہے, اب اس کا کہاں چٹا ہے. اب جیسے تمہارے سامنے سارا کچھ رکھ رہا ہوں, تو تمہارا کہاں چٹا ہے, تو میں کیا کر سکتا ہوں. اب اس کو 29 آیت سے پڑھتے ہیں. اور راہ چلنے والے سارے ہلا لا کر اس پر لعن طعن کرتے اور کہتے تھے کہ واہ مقدس کے ڈھانے والے اور 3 دن میں بنانے والے, سلیب پر سے اتر کر اپنے تئیں بچا. اسی طرح سردار خان بھی فقیوں کے ساتھ مل کر آپس میں ٹھٹھے سے کہتے تھے اس نے اوروں کو بچایا, اپنے تئیں نہیں بچا سکتا. اب یہ دیکھو کہ اب آپ لوگ کہتے ہو کہ جی جو یسوع تھا وہ اس لیے آیا کہ دنیا کو بچائے. کس سے بچائے؟ یہی نہ جہنم میں نہ جائے. اب وہاں سے وہ لوگ دعوے کر رہے ہیں کہ بھائی آپ سولی پر سے اتر آؤ. اب کیا یسوع نہیں اتر کے آ سکتا تھا؟ کیا اسے مسئلہ تھا؟ کون اسے روک رہا تھا؟ کون روک رہا تھا کہ تو سولی سے نہ اتر؟ میں نے تو نہیں روکا, وہاں کوئی اور تو کھڑا نہیں تھا کہ یسوع تو نہیں اتر. وہاں لوگ کہہ رہے تھے. اب وہ لوگ اس پر ایمان لے آتے کیا کرتے؟ خدا کی بادشاہی میں داخل ہو جاتے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو یسوع خدا یعنی کہ آپ کے نزدیک تو وہ خدا ہے نا, خود دنیا کو بچانے کے لیے آیا. تو جو لوگ وہاں پر ایسا حرکتیں کرتے پھر رہے تھے, تو اس کا مطلب یسوع کی ان کے ساتھ کوئی دشمنی تھی. عقل کیا کریں جب آپ کوئی بات کرتے ہیں, تو کچھ عقل کا بھی تھوڑا سا جو ہے نا, عقل سے سوچ بھی لیا کریں. اللہ رب العزت آپ کو ان بدکار خداؤں سے, یہ دیکھیں بدکار ہیں,
وہ میں نے اکثر حوالہ جات دیا ہے کہ بائبل کا جو خدا قادر متعلق ہے وہ بھی بدی کر کے باز آتا ہے یا پچھتاتا ہے. ٹھیک ہے, اب آج آپ کو یسوع کا بھی پتہ چل گیا جو آپ کا تیسرا خدا ہے, جو یہ تینوں آپ کی زبان سے آپ سنتے رہتے ہیں. بلکہ اب ویڈیو کے اینڈ پر بھی میں وہ ویڈیو لگا دیتا ہوں, تقریباً ہر جو نئی ویڈیو میں بنا رہا ہوں اس کے اینڈ پر میں یہ ویڈیو لگا رہا ہوں, تو وہ بھی بدکار. کیا آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ اللہ رب العزت آپ کو میں یہی کہتا ہوں کہ تھوڑی سی عقل, زیادہ نہیں, ایسی معمولی سی سوچ رکھو, تھوڑی سی عقل سے سوچو کہ کیا آپ ساری زندگی انہی کے نیچے رہنا چاہتے ہیں. اللہ رب العزت آپ کو دین اسلام قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. دیکھیے دوسرا کرنتھیوں اس کا 4 باب اس کی 4 آیت. یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہاں کے خدا نے اندھا کر دیا ہے. اس جہان کے خدا نے یعنی شیطان نے, اور اس جہان کا خدا کون ہے؟ یہ ابلیس ہے, یہ شیطان ہے. اور اس جہان کا خدا ابلیس ہے.